ملتان میں ٹریفک پولیس نے لائسنس کے اجرا کے لیے ون ونڈو آپریشن متعارف کروا دیا ہے. اس بارے میں آگاہی اور ٹریفک قوانین پر عمل درآمد کے لیے ایف ایم ریڈیو کو بھی فعال کر دیا گیا ہے. دیکھتے ہیں جام بابر کی رپورٹ. ملتان میں ٹریفک پولیس کا لائسنس اجرا کے لیے ون ونڈو سسٹم کامیابی سے جاری ہے. تاہم شجاباد اور جلال پور پیروالا کے رہائشیوں کی سہولت کے لیے تحصیل کی سطح پر بھی دفاتر قائم کر دیے ہیں, جن کے بارے میں آگاہی اور ٹریفک قوانین پر عمل درآمد کے لیے ٹریفک پولیس کے ایف ایم نے مختلف پروگرام شروع کر دیے ہیں. شجاباد سے کافی لوگوں کی مجھے کالز آ رہی ہیں, فون کالز آ رہی ہیں کہ ابھی آپ لوگوں نے بڑا اچھا انیشیٹو لیا ہے اور ہم لوگ بڑے یہاں مطمئن ہو گئے ہیں کہ ہمیں ملتان آنا پڑتا تھا لیکن اب ہم وہی ہمارے بن رہے ہیں. لائسنس کے حصول کے لیے تحصیل کی سطح پر قائم دفاتر میں روزانہ 300 سے 450 افراد رجوع کرتے ہیں. بہت اچھے انتظام ہے, ہر چیز کمپیوٹرائز ہو چکی ہے, وہ پہلے والا مینوئل سسٹم ختم ہو چکا ہے. ایک چھت کے نیچے لرنر بھی بن رہا ہے اور لائسنس بھی بن رہے ہیں. ٹریفک حادثات میں بھی بہت کمی ہوئی ہے اور اس سے ہمیں لائسنس بنوانے میں بھی بہت آسانی ہوئی ہے. ٹریفک پولیس نے حادثات کی روک تھام کے لیے آگاہی واک کے ساتھ تعلیمی اداروں میں لیکچر دینے کا سلسلہ بھی شروع کر دیا ہے, جس سے ٹریفک حادثات میں بھی نمایاں کمی ہوئی ہے. شہریوں کا کہنا ہے کہ ٹریفک پولیس کی جانب سے کیے گئے اقدامات خوش آئند ہیں, جس سے انہیں قوانین کی پاسداری کرنے میں بھی مدد ملی ہے. کیمرامین تنویر مبین کے ساتھ جام بابر, دنیا نیوز ملتان.